وعلى سيدنا المبارك محمد صلى الله عليه وسلم ولا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا ما وعدتنا وفي الدنيا إنك على كل شيء قدير أنت ولينا في الدنيا والآخرة ربنا أسلمهم للعباد الصالحين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار أنت ولينا في الدنيا والآخرة ربنا أسلمهم اپنی یا مولا پاک اس کے علاوہ بھی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، برے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما، یا مولا پاک کے اختلاف کے ایام کے اندر انتہائی کی بات پر کرنا، یا مولا پاک اپنی باتیں اقدس میں شرف یا مولا پاک ہم سب کو پانچ وقت کی نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، نیکی کام کرنے کی توفیق عطا فرما، برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، یا مولا پاک جو جو احباب اس گھر کو آباد کرتے ہیں، یا مولا پاک ان کے دلوں کو آباد فرما، آمین، کے دلوں کو روشن فرما، پروردگار عالم ہم سب کو رمضان مبارک کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، رمضان مبارک کے اس مبارک مہینے کے اندر ہم نے جتنی عبادات کی، یا مولا پاک اپنے حبیب کے صدقے قبول و منظور ہمارے روزوں کو اپنی باتیں اقدس میں شرف قبول عطا فرما، اپنے صدقہ و خیرات جو کیا، یا مولا پاک اپنی باتیں اقدس میں شرف قبول عطا فرما، خصوص آج کی جو رات ہے، یا مولا پاک کی مبارک رات ہے، اس میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس رات کو اطاعت خداوندی میں گزارنے کی توفیق عطا فرما، برے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما، کل کا دین یوم العید یا مولا پاک منانے کی توفیق عطا فرما، شریعت مطہرہ کے مطابق عید منانے کی توفیق عطا فرما، یا مولا پاک سب مسلمانوں جتنے لوگ بیمار ہیں، یا مولا پاک سب کو صحت کا علاج عطا فرما، اعتکاف کرنا اس پورے محلہ سے فرض کفایا تھا، یا مولا پاک جتنے بھی بیمار ہیں سب کو صحت کا علاج عطا فرما، جو اس محلہ سے چل بسے، یا مولا پاک سب کے لیے بخشش کا ذریعہ بنا، یا مولا پاک ہم سب پر اپنا خصوصی رحمتوں برکتوں رحمتوں کا رسول فرما، ربنا تقبل منا كما تقبلت من النبيين والمصدقين والشهداء والصالحين صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رحمه الله سامنے ہم نے آنے والا ماشاء اللہ نظر دکھاؤ بیٹھے سے ہم مشتے ہیں ماشاء اللہ دوست